ہم کسی پارٹی یا کسی لیڈر کے پیچھے لگ کے اپنے فوج کے خلاف ہو جائیں یہ کوئی بھی سمجھداری نہیں ہم صرف پاکستانی ہیں بس پاکستان حالت جنگ میں جو مرضی ہمارے منہ کا والا بھی ہماری آرمی لے لے پھر بھی ہم آئی لو یو مائی آرمی بات ختم میں نہیں اپنے فوج کے خلاف کبھی بھی کوئی بات برداشت کرتا اور نہ میں کرتا ہوں ٹیررسٹ کو بڑی تکلیف ہے افواج پاکستان سے تکلیف دہشت گرد نا سکو کتے کی موت مرتے ہیں چھوڑیں گے تو نہیں میں نے آج کل آج کی تازہ ویڈیو بلوچستان کی دیکھی ہے بلوچستان کی عوام اتنی خوش ہے ہمارے فوجی جوان جاتے ہیں ان کے ہاتھ چومتے ہیں اور میں نے انہی لائف اسٹریم میں میں پچھلے تقریباً دس یارہ ماہ سے لائف آ رہا ہوں لوگوں کے کمنٹس اور لوگوں کا رویہ میں نے دیکھا ہے یہ بلوچستان میں یہ ہے بلوچستان میں اب جا گیا من ہوا ہے کھدیڑے ہیں وہاں سے دہشت گرد ٹولہ جنہوں نے اپنی جانوں کا نچھاور کار کے جنہوں نے اپنے بیٹے اس قوم کو دیئے اس مادر وطن کے لیے اپنے بچے کی ٹیم ہو گئے کئی ماہوں کے جوان چلے گئے اب جا کر امن آیا تو ہم جہاں پر آ کر اپنے کسی سیاسی پارٹی یا سیاسی عقیدت کی بینہ پر یا دنیاوی لالچ اور کے چکر میں ہم جو ہے نا کہیں جی ہم سوشل نیٹ وارک یوز کرتے ہیں تو ہم نیگٹیو باتیں پھیلائیں یہ قتل نہیں ہم ہیں نا ٹھیک ہے وہ آپ جو کرتا ہے وہ اس کا اپنا اظہار خیال ہے آپ کی اپنی اظہار آزادی ہے لیکن ہمارے محب وطنی یہ ہے کہ ہم جب بھی آئے ہیں ہم نے کبھی بھی افواج کے خلاف نہیں رہے باد ہے نہیں معافی کی بات نہیں ہے پاکستان زندہ باد ہے آپ جنرل کے کہہ رہے ہیں جی جنرل کو اتنے ملتے ہیں اتنے ملتے ہیں, بھائی ملتے, ہیں بھائی ملتے ہیں نا سرکاری ملازم ہے اگر وہ اپنے زندگی کے بیس سے اٹھارہ سے بیس سال ایک عام ملازم یا آپ سپائی اگر ایک ملک کو دیتا ہے نوکری کے تو اس کا حق بنتا ہے اس کو پینشن ملے اس کو ساری سہولتیں ملیں اس کا حق بنتا ہے کیوں ہم جب آرام سے سو رہے ہوتے ہیں وہ بارڈروں پر حفاظت کر رہے ہوتے ہیں اسی طرح ہمارے جنرل ہیں ان کو جو کچھ بھی ملتا ہے حکومت پاکستان کی جانب سے جیسے بھی ملتا ہے ٹھیک ہے ان کا رائٹ ہے بھائی انہوں نے جاب کی ہے انہوں نے محنت کی ہے ہم اپنے بجٹ کا اگر ساٹھ پرسینٹ بھی حصہ ان کو دیتے ہیں تو ٹھیک ہے وہ حق بھی ادا کرتے مجھے نہیں لگتا یہ پچھلے دنوں جب چار پانچ ماہ جب انڈیا پاکستان کا یدھ ہوا تھا کیا اس وقت کوئی پی ٹی آئی کا تھا کیا کوئی نون لیگ کا تھا کیا کوئی بلوچی تھا کوئی پھٹان تھا کوئی پنجابی تھا یہ تاثر تھا نہیں سب پاکستانی تھے سب بنان المسوسی, سب لائیوی دیوار کی طرح اپنی فوج کے ساتھ کھڑے تھے وہ جذبہ کہاں سے آیا ہماری فوج اور ہمیں فخر ہے کیا کیا ہماری فوج نے کچھ بھی نہیں بتائیں کوئی مجھے ایک چیز بتائیں یہ تو ویسے کہ رہی ہیں یہ ہو رہا ہے جی وہ ہو رہا ہے جی فوج کرا رہی ہے فوج اپنا کام کر رہی ہے فوج ہماری صرف حفاظت کر رہی ہے فوج صرف اور صرف کہتی ہے کہ بس پاکستان आ. فوج کا جو ہے نا ڈیوٹی پاکستان کی حفاظت کرتے ہوئے شروع ہوتی ہے اور ختم بھی پاکستان کی حفاظت کرتے ہوئے ہوتی ہمارے اپنے بھائی دوست سارے آرمی میں ہم نے قریب سے آرمی کو دیکھا ہے میں خود آرمی کا لبر ہوں مجھے پتا ہے کیا کچھ ہوتا ہے کدھر ہے محمد ارشد کسی کے ساتھ جو ہے نا بلاک میں کسی کو بھی نہیں کرتا نہ ٹائم آؤٹ کرتا ہوں آپ کا اپنا ذرف ہے جو مرضی کرتے رہیں ٹھیک ہے کسی کو بھی نہیں کروں گا میں نے اسی لیے سارے ایڈمن ختم کر دیے کیونکہ یہ ٹوٹل ایڈمن ختم ٹھیک ہے اب یہ پبلک پلیٹ فارم ہے نا میں بات کر رہا ہوں میں بول رہا ہوں میری بعد میں بھی پبلک رہتی ہے آپ کے بھی چینل سے اگر آپ نے چینل ڈی پی میں مجھے پتا ہے لوگ زیادہ تر جو ہے نا وہ صرف شر شرارت کے لیے وہ سوشل نیٹ ورک پر آتے ہیں بہت سارے جو پاکستان مخالف ہیں کی بات آپ جو بھی یہاں پہ لکھتے ہیں جو بھی آپ کرتے ہیں وہ بھی سب کے سامنے آ جاتے ہیں سچ کو کبھی آنچ نہیں ہوتی ہے جھوٹ کے پیر نہیں ہوتے کوئی کتنا مرضی آپ جو ہے نا بڑی خوبصورتی سے جھوٹ بولے یا انگیزی خوبصورتی سے کریں جھوٹ جھوٹ ہے سچ سچ ہے ٹھیک ہے افواج پاکستان زندہ بادی یہ تیرے پرسرار بندے بڑا مشکل ہوتا ہے جو آ, ہم کتنے شہید ہوئے آپ لوگ کبھی افغانستان کو اٹھا کے لے آتے ہو کبھی انڈیا کو کبھی کیا کبھی کیا تو جو ہمارے جوان شہید ہوئے آپ کا کوئی بھائی بھتیجا یا آ, فیملی کا بندہ شہید ہو نا تو پھر میں پوچھوں کیا ہوتا ہے لیکن میں کہتا ہوں کہ فخر ہے ان ماؤں پر جنہوں نے اپنے بیٹے اس قوم کے لیے دیے ان بہنوں پر جنہوں نے اپنے بھائی دیے ان بچوں پر جنہوں نے اپنے والدین دیے وہ روئے نہیں ان کے حوصلے ڈگمگائے نہیں بہت ساری مسالے پڑی ہوئی ہیں یہ گزشتہ پانچ چھ ماہ کی بات کر رہا ہوں جب سے یہ جو بلوچستان کو لے کے انڈیا نے جو ہے نا بڑا تھا پڑھایا اس ساروں کی جو ہے نا بیٹھ کی تمہیں تکلیف ہو گئی کہ یار پاکستان آرمی نے چھ سات ماہ میں کیسے دہشت گردی پر کنٹرول اور ابھی مزید کر رہا ہے کوئی بھی ہمارا سجا نہیں ہے جو بھی پاکستان میں دہشت گردی کرا رہا ہے چاہے وہ مسلمان ہے چاہے وہ ہندو ہے کوئی بھی ہے ہندوستان کے اگر ہندوستان ان کو فنڈ کر رہا ہے ایڈ کر رہا ہے اور افغانستان کے راستے وہ پاکستان میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں تو اس کو ہماری آرمی کے جوانوں کو شہید کر تو شہید تو زندہ ہے وہ تو امر ہو گئے شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے افسوس اغوان بھی مرتے ہیں دیکھیں افسوس نہیں کرنا میری بات سنو اسلام میں کہاں لکھا ہے کہ آپ دہشت گردی کریں مجھے بتاؤ ابھی یہ جی اسلام آباد میں جو خودکش بمبار ہوا ہے یہ بھی ٹی ٹی پی نے کیا ہے کون کون سا آپ مسلمان ہیں اسلام اس کی اجازت دیتے ہیں یہ تو خودکشی ہے یہ تو خودکشی ہے کہ آپ ایک مسلم ممالک میں آ کر وہاں پر کچہری ہے وہاں پر سب مسلمان ہیں ٹھیک ہے وہاں آپ اپنے آپ کو بلاسٹ کر دیں خودکشی کرے اور دوسروں کو بھی یہ کہاں کوئی اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا کیا اغوانیوں کو اسلام کا نہیں پتا اغوانی کیوں کھل کے جو ہے نا مسئلہ یہ ہے اغوانی کھل کے سامنے کیوں نہیں آ رہے ہم نے کتنے دہشت گرد انہوں نے آج تک ذمہ داری نہیں دی ان کو پتا ہے کہ جس دن ہم نے ذمہ داری ٹی ٹی پی اور بی ایل اے کی لے لی تو اغوانیوں کے اندر بھی جو ہے نا گروپ ہیں دو تین گروپ ہیں کیا کوئی ملک ذمہ داری لے گا انڈیا لیتا ہے فتن الخبارک فتن الہ ہند انڈیا سے ہی آ رہا ہے یہ منافقت ہوتی ہے اندرون خان اپنے سلیپر سیل کے ذریعے ہاں جب جنگ ہوتی ہے نا فیس ٹو فیس جنگ ہوتی ہے آمنے سامنے کی جب لڑائی ہوتی ہے نا تو اس وقت کوئی جوان کسی ٹینک کو تباہ کرنے کے لیے یا دشمن کے کسی بڑے جہاز کو یا کسی بڑے اسلحہ ڈیپا یا چوکی کو تباہ کرنے کے لیے اگر بمپ باندھ کر دشمن کے چوکی میں کود جاتے ہیں تو وہ شہادت ہوتی ہے کیوں وہ اس ملک کی اس باؤنڈری کا سولجر ہوتا ہے لگتا ہے کہ اور کوئی بھی نہیں ہے ہمارا بھی انیس سو پینسٹھ کی جنگ میں ایسی بہت سارے واقعات مزید ہے ہمارے میجر عزیز بھٹی شہید اور ہمارے جوانوں نے جو ہے جب انڈیا کہتا تھا کہ میں نے ناشتہ جا کے لاہور کرنا ہے انیس سو پینسٹھ کی جانا انیس سو پینسٹھ اور اکتر تو ہمارے جوانوں نے جب دیکھا ٹینک آ رہے ہیں تو انہوں نے جو ہے نا ٹینکوں کے نیچے لیٹ کے بم باندھ کے وہ شہادت تھی وہ شہادت کا اعلیٰ رتبہ تھا یہ کہاں کی شہادت ہے بھائی تم سادہ لو کسی بازار میں شہر میں مسجد میں جا کر خود کو اڑا لو خود کاش. یہ کہاں کا اسلام ہے کون سے اسلام پڑھتے ہیں آپ لوگ آپ لوگوں کو آپ لوگوں کے ذہنوں میں ان لوگوں نے جو ہے نا یہ آپ کو برین واش کیا ہوا اسلام اس کی ہرکت اجازت نہیں دیتا اسلام کہتا یہ خودکشی ہے جو اپنے آپ کو خود مار لے اس کی بہت حرام ہے اتنا تو آپ سب کو پتا ہونا چاہیے اتنا نالج تو ہونا چاہیے پاکستان ہمیشہ زندہ باد ہے افواج پاکستان زندہ باد ہم کسی پارٹیوں میں مجھے نہ پسائیں آپ اگر میری لائف اسٹریم میں آتے ہیں مجھے سنتے ہیں میرا چینل سسکرائب کیا ہوا ہے لائک کرتے ہیں مجھے تو میں ویوز حاصل کرنے کے لیے یا آپ کو وقتی خوش کرنے کے لیے میں کہوں نہیں ایسا نہیں ہوتا ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا ایسا اگر میں دنیاوی مقصد حاصل کرنے کے لیے نا یا جی جی کروں سر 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 ہیں اور ہر برائی کو یا برے عمل کو بھی بری چیز کو بھی میں جو ہے نا ٹھیک بولوں تو کیا کال وقت وہ چیز سامنے نہیں آئے گی سچ کبھی نہیں چھپتا ایک جھوٹ چھپانے کے لیے سو جھوٹ بولنے پر انڈیا کیوں رسوا ہو رہا ہے انڈیا کیوں افغانستان کو اتنے پیسے دے رہا ہے ہر طرف انڈیا رسوا کیوں انڈیا نے پلاما اٹیک جب ہوا تھا چھبیس سے ستائیس بندے انہوں نے خود پلانڈ کر کے ان سے مذہب پوچھ پوچھ کے مرواتے رہے ہیں پتہ ہے نا سب کو پتہ ہے وہ سیاہ تھے اور انہوں نے میڈیا پہ کیا زہر پورے دیش میں زہر انہوں نے گول دیا فوراں سے تو زہری بات ہے جہاں پر چھبیس ستائیس فیملیوں ان کے ان کو قتل کیا گیا ہو دہشت گردی کا واقعہ کیا گیا ہو اور پھر ان سے مذہب پوچھ پوچھ کے مسلمانوں پر اسلامک فوبیا تو یہی تو ہے پھر پاکستان پر اس کا الزام لگا دینا اس خبر نے پوری دنیا میں کیا کیا تھا لیکن جب پاکستان نے اس کے ویلڈ پوائنٹ دیے ان کی تو پوری دنیا نے اس کو ریجیکٹ کر دیا پھر اس جھوٹ کو یہ آج تک ڈیفینڈ کر رہے ہیں جھوٹ کو اس جھوٹ کی وجہ سے یہ اتنے زلیل و خوار ہوئے مشن سندور تو گیا باڑھ میں پھر کتنے رافیل گرے کتنا ان کا انہوں نے دیکھا اس کے بعد اب یہ افغانستان کو بھی ساتھ لڑ رہا ہے ابھی پھر یہ وہی چالنج چار رہے ہیں تو ہمیشہ ذلیل ہوگا جو جھوٹ پر چلے گا وہ زلی ہوگا اور وہ ہارے گا شکست اس کا مقدر ہے